مظفر گڑھ میں مونڈکا میں میاں فاروق نوناری میاں روف کی والدہ کی اصال ثواب کے لیے کل خوانی اور ان کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کرائی گئی، جس میں حضرت مولانا انور شاکر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ماں دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ جی، مظفر گڑھ مونڈکا میں ماسٹر میاں فاروق نواری میاں روف نواری کی والدہ کی اصال ثواب کے لیے کل خوانی اور اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کرائی گئی، جس میں حضرت مولانا انور شاکر نے خطاب کرتے ہوئے کہا ماں دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے جس کی قیمت اس دنیا میں کوئی بھی ادا نہیں کر سکتا۔ اس قرآن خوانی میں سیاسی اور سماجی شخصیت نے بھی شرکت کی، جس میں سردار اون حمید ڈوگر، جمشید احمد خان دستی، میاں عابد حسین نواری، سید ظفر حسین شاہ، چودھری عبدالستار گجر، میاں عبدالرشید، میاں نہایت اللہ دھنوت اور کافی کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ کھانے کا انتظام بھی تھا۔ فاطمہ بخاری، مظفر گڑھ۔